ہاں یہ ہے جی ایک کلٹس کی اسمبلی ہے، کلٹس 2007 ماڈل 3 سلنڈر، یہ اس کی ہیڈ لائٹ اسمبلی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ جو اس کی سبز تار ہے نا یہ ارتھ کی ہے، ٹھیک ہے۔ اور یہ جو تار ہے لال تار نیلی لکیر، یہ لیٹ فل کی تار، ٹھیک ہے، لیٹ فل کی۔ اور یہ جو تار ہے یہ اسمبلی آن کی تار ہے، یعنی کہ لائٹیں آن کرتے ہیں نا، فل لائٹیں وہ آن کی تار ہے، لائٹوں آن کی۔ اور یہ ہے لو لائٹوں کی، یہ لو لائٹ کی ہیڈ لائٹ کی، یہ لائٹیں آن کی، یہ لائٹوں ہائی کی، اور یہ ارتھ۔ یہ تار ہے، یہ ہے اگنیشن سوئچ کی پیلی تار، دیکھنا نا، یہ اس میں کرنٹ آ رہا ہے۔ اور یہ بھی پیلی تار اگنیشن سوئچ کی ہے، یہ سوئچ بند، کرنٹ بند، یہ بھی اگنیشن سوئچ کی ہے، ٹھیک ہے۔ اور یہ اس کے ساتھ کی ہے، یہ ہے پارکنگ کی۔ یہ جو پیلی تار ہے اس سے فیوز سے کرنٹ آ رہا ہے، اس پیلی تار میں یہ جو کھڑی ہے اس میں ڈائریکٹ کرنٹ فیوز سے آ رہا ہے، ٹیل کی، پارکنگ کی۔ اور یہ جو ہے نا یہ اسمبلی اب کرنٹ نکالے گی، پارکنگ آن کر رہے ہیں، دیکھنا ہے، یہ بند ہو گئی، یہ آن ہو گئی، ٹھیک ہے۔ اور یہ ہے کلنڈر سائڈ اشارے کی، ٹھیک ہے۔ یہ ہے ایل والی تار، ٹھیک ہے، فلیشر کی جو۔ اور یہ ہے کیا کہتے ہیں ڈرائیور سائڈ اشارے کی، یہ کلنڈر سائڈ، یہ ڈرائیور سائڈ اشارے کی، سبز تار لال لکیر ڈرائیور سائڈ اشارے کی۔ اور یہ جو فلیشر کلر ہے اوپر سبز لکیر ہے، یہ ایل کی ہے تار، فلیشر کی ایل کی۔ اور یہ ہے کلنڈر سائڈ یعنی کہ لیفٹ سائڈ کی اشارے کی، نیلی تار لال لکیر، ٹھیک ہے۔ اور یہ جو ہے نا یہ ڈائریکٹ کرنٹ ہے اس میں، ٹھیک ہے، ڈائریکٹ کرنٹ آ رہا ہے چاروں اشاروں میں۔ اور یہ جو تار ہے نا جب اس کو سوئچ آن کریں گے یہ اسمبلی میں کرنٹ چلا، فلیشر کی بی میں کرنٹ چلا جائے گا، یہ بند کر دیا بند ہو گئی، یہ آن کر دیا آن ہو گئی، ٹھیک ہے۔ اب یہ دیکھ رہے ہیں فلیشر آن کر رہے ہیں، یہ اب ڈائریکٹ کرنٹ آن ہو گیا ہے، ٹھیک ہے۔ اب سوئچ بند ہے یعنی کہ یہ بی کی تار ہے، یہ بند ہو گیا، ٹھیک ہے۔ یہ اگنیشن سوئچ کی ہے، یہ ڈرائیور سائڈ کی ہو گئی اشارے کی، اور یہ ہو گئی ایل والی تار یعنی کہ جو فلیشر کرنٹ نکال رہا ہے، اور یہ ہو گئی کنڈکٹر سائڈ لیفٹ سائڈ کے اشارے کی۔